अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तुम सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में जिसका नाम है लो सामो। I want my happy self back. ड्रामा लाया तो अड़े नाल छोड़ दे अल्लाह दे बंदे। अब हम 10-20-25 हजार रुपयों की बात नहीं करेंगे, लाखों डॉलर्स की बात करेंगे। जिना हराम है वला तकरबु जिना, मेरा कुरान कह रहा है। मुफ्ती अब्दुल कवी के यहाँ पे नस्से कुरानी होने की वजह से जिना हराम है, लेकिन पहले जिना की वजाहत तो करो। बाहमी रजामंदी से मोहतरम और मोहतरमा, मोहतरमा के लिए सिर्फ एक शर्त है, किसी के निकाह में ना हो। जोर से कह रहा हूँ, आज पूरे आलम अरब के अंदर मुफ्ती अब्दुल कवी के फतवे पे अमल हो रहा है। मोहतरमा जो किसी के निकाह में न हो, बाहमी रजामंदी से आप एक मामला तय करते हैं बगैर वक्त के तायुन के, वो जिना नहीं है, जिना नहीं है, जिना नहीं है। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े। खुद कत्ल करे अपने जज्बा ईमानी पर, मैं उसको 5 लाख रुपए इनाम दूंगा। 5 लाख रुपए का इनाम का ऐलान करते हैं जो मिर्जा जैलमी को कत्ल करेगा। 100% मैं ऐलान करता हूँ, 100% मैं ऐलान करता हूँ। वो अगले दिन हमारे वो अफनान भाई कह रहे थे, अली भाई ये कह रहे हैं 5 लाख सर की कीमत है, 5 लाख तो आपकी जुल्फों की कीमत नहीं बनती। जलवा है हमारा। इस दफा बात है कादियानियों की, जैसा कि आपने सुना, फिर से आ गए बाबा, इधर जहर खाने का पैसा नहीं है, तू जा रहे जा, तू यार तू कुछ। इंजीनियर साहब ने यह कहा कि वो पुलिस रात पे तो जाके गिर जाएंगे, लेकिन उससे पहले उनके भी हाथ चमक रहे होंगे, उनके अज़ाए वुजू सारे जो हैं वो चमक रहे होंगे। क्यों कहा? इसलिए कि हदीस शरीफ है। लेकिन जो चीज इंजीनियर साहब ने नहीं बताई, और क्यों नहीं बताई मैं नहीं कह सकता। मुलाहिज़ा फरमाइए। मैंने ये बताया था कि पुलिस रात के ऊपर जाके छांटी हो जाएगी मुनाफिकीन की और अहले ईमान की, ठीक है? पुलिस रात के ऊपर, पुलिस रात से पहले जो जो भी मुसलमानों के फिरके, खा वो काफिर थे, गुमराह थे, बिदती थे, सबके सब नमाजें पढ़ते थे, उनकी तफरीक नहीं होगी, अज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे। ज़ाहिर है कि वो दुनिया में मुसलमानों का लेबल उनके ऊपर लगा हुआ था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने उम्मत को यहां धोखा दिया, वहां उनका धोखा नहीं चलेगा। जैसे ही पुलिस रात पे पहुंचेंगे, इस तरह के मुनाफिकीन कट कट के जहन्नम में गिरेंगे। बात यह डिस्कस हो रही थी कि पुलिस रात का मकसद यह है कि मुसलमानों में जो छुपे हुए मुनाफिकीन है, जो अहले क़िबला अहले कलमा थे, क्या कादियानी अहले क़िबला अहले कलमा नहीं है? इसी के लिए नमाज पढ़ते हैं, अहले कलमा भी है वो। वैसे वो गुलाम कादियानी को रसूल्ला नहीं कहते, उम्मती नबी कहते हैं, कलमा वो यही पढ़ते हैं, मोहम्मद रसूल्ला, ठीक है? आप नहीं कहीं दिखा सकते उन्होंने कभी कलमा पढ़ाया गुलाम अहमद कादियानी रसूल्ला, ना, वो उम्मती नबी, वो अल्लाह से कहते हैं। तो जब पुलिस रात में पहुंचेंगे ना मुसलमानों के सारे फिरके,
دنیا میں تو وہ بظاہر مسلمان ہوں گے, نمازیں بھی پڑھتے ہوں گے, قبلہ رخ کھڑے میں ہوں گے, جو بخاری میں حدیث ہے جو ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے ہمارا ذبیحہ کھائے تو وہ مسلمان کنسیڈر کیا جائے گا. تو دنیا میں قانوناً وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے رہے, لیکن پولیس رات میں جا کے چھانٹی ہوگی کہ یہاں اب جو صحیح والا مسلمان ہے وہ پار کرے گا, دوسرے نیچے گریں گے. تو میں نے کہا تھا ازائے وضو جتنے مسلمانوں کے فرقے ہیں ان کے چمکتے ہوں گے. انجینئر صاحب had no regard for it whatsoever. انہوں نے قادیانیوں کو ایز رزلٹ اٹھا کے امت کے اندر گھسیڑ دیا. صحیح کہہ رہے ہیں. پھر یہ اگر یہ دارے اسلام سے خارج ہیں تو پھر ان کے ہاتھ پاؤں کیسے چمک رہے ہوں گے؟ یہ کون سا لاجک ہے بھائی؟ اور اگر یہ خارج نہیں ہیں تو ہی چمک رہے ہوں گے. بھائی آپ کا نالج تو کمال کا. یہ بھی اسی لائن کو فالو کرتے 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 آج انہوں نے امت کے اندر شامل کر دیا. پاگل سالا. امت کے اندر کہ کسی قادیانی کو جو کہ کافر ہیں ان کو امت کے اندر داخل کرنا کیا یہ کلمات کفر ہیں یا نہیں ہیں؟ کیونکہ ان کو امت کے اندر داخل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہ سارے دارے اسلام سے خارج ہیں, کوئی کلیم ہے ان کا. بائیگن. اگر وہ امت کے اندر ہے تو ساری امت کے باہر ہیں. واہ. اور اگر ہم ساری امت سے باہر ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ظاہر سی بات ہے کافر ہیں. بالکل, یعنی جس کو کہتے ہیں نا ایک کامن سینس بھی نہیں ہے. تو آپ انڈائریکٹلی انہیں کافر کہہ رہے ہیں, تو حدیث تو یہ کہتی ہے کہ جب ایک مسلمان دوسرے کو کافر کہہ دیتا ہے تو دونوں میں سے ایک تو ہو جاتا ہے, تو یہ تو کلمات کافر کفر تو بن جاتے ہیں. یہ امت کا حصہ نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ امت کے اندر ہیں تو ہم سب امت سے باہر ہیں. ادرو پائی تو انو اصل مسئلہ دسنے کی ہے. اے وکانی, کیا دوسرے مذاہب کے لوگ امت محمدیہ میں سے ہیں؟ دنیا میں جتنے مذاہب کے بھی لوگ ہیں کیا وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں؟ زین صاحب بہار انڈیا سے. جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی دو قسمیں, ایک امت دعوت اور ایک امت اجابت. اجابت کا مطلب وہ ہے جس امت کو دعوت پہنچی اور اس نے آپ کی دعوت پر لبیک کہا, جیسے کہ مسلمان ہیں جو کلمہ پڑھ چکے ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان لے آئے, ختم نبوت پر بھی, اور جو اسلام نے بنیادی عقیدے سکھائے. اور ایک ہوتی امت دعوت, یہ وہ امت ہے جس تک دعوت پہنچانی ہے یا پہنچ چکی ہے مگر اس نے ابھی تک دعوت کو قبول نہیں کیا. تو امت میں دونوں شامل ہیں, لیکن ایک امت دعوت کہلاتی ہے اور ایک امت اجابت کہلاتی ہے. یہ امت کا ایسا نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ امت کے اندر ہیں تو ہم سب امت سے باہر ہیں. اور اب آخر میں آپ کے انداز سے بات کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ میں کہنا تو نہیں چاہتا ہوں کیونکہ میرا مزاج ایسا نہیں ہے, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید آپ بہت بڑے بے وقوف ہیں, لیکن چونکہ میرا مزاج ایسا نہیں ہے میں ایسا نہیں کہنا چاہتا. میں بلکہ بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان انٹینشنلی شاید آپ نے سارے کے سارے مولویوں کو, سب کے سب علماء اکرام کو ایک سائڈ پہ کر کے اپنے آپ کو آگے کرنے کی کوشش کیا ان انٹینشنلی. میرا چونکہ ایسا مزاج نہیں ہے اس لیے میں ایسی باتیں نہیں کرتا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں, مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.